عفت خاتون بنت عبد المجید کو دعوت دیتا ہوں، آئیں اور پانچ حدیثیں ترجمے کے ساتھ سنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حفظ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے کاموں کو حدیث کہتے ہیں، اور حدیث کے یاد کرنے کو حفظ حدیث کہتے ہیں۔ حدیث نمبر ایک، ایمانیات پر الدین یسر، ترجمہ دین آسان ہے۔ حدیث نمبر دو، عبادات پر مفتاح الجنتی الصلاح، ترجمہ جنت کی کنجی یعنی چابی نماز ہے۔ حدیث نمبر تین، معاملات پر من غش فلیس منا، ترجمہ جو دھوکہ دے وہ ہم مسلمانوں میں سے نہیں۔ حدیث نمبر چار، معاشرت پر السلام قبل الکلام، ترجمہ بات کرنے سے پہلے سلام کرو۔ حدیث نمبر پانچ، اخلاقیات پر علیکم بالصدقی، ترجمہ ہمیشہ سچ بات کہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔